गली में घूमे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम सब आपको अपने YouTube चैनल GSK ऑफिशियल पर खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन किराम, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी पर तारीखी सिलसिला एक मिसाल बनता जा रहा है और यकीनन ये सीरीज़ मौजूदा दौर की बेहतरीन सीरीज़ यानी कुरुलुस उस्मान सीरीज़ को भी पीछे छोड़ देगी, क्योंकि ऐसा लगता है कि ये सीरीज़ एक बेहतरीन शाहकार साबित होने वाली है। सीरीज़ की कहानी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी के गिर्द घूमेगी। जब से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर सीरीज़ बनाने का ऐलान, तो मदाहों का जुनून बहुत ज्यादा बढ़ गया है। सल्जूकियों के अरूज की वजह अर्तुगरुल गाजी और कुरुलुस उस्मान के दौर के बाद इस दौर को भी काफी मकबूलियत हासिल है। पाकिस्तान और तुर्की के ताउन से ये शानदार सिलसिला इस्लामी तारीख के सुनहरी अब्वाब का अहाता करता है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज के लिए अदाकारों को कास्ट किया जा रहा है। अर्तुगरुल सीरीज में से बेहतरीन कारकर्दगी करने वाली इस्लेहान खातून को भी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज में शामिल किया जाएगा। इसके अलावा सामशा चाउश का किरदार, जिसने कुरुलुस उस्मान सीरीज में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए थे, सामशा चाउश का किरदार अदा करने वाले अदाकार को भी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज में शामिल किया गया है। पाकिस्तान से बहुत बड़ी तादाद में अदाकार इस सीरीज में शामिल हो रहे हैं, लेकिन सीरीज का मरकजी किरदार एक तुर्क ही अदा करेंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज की तैयारियां और सेट मुकम्मल कर लिए गए हैं और इसकी शूटिंग भी जारी है। आज की इस वीडियो में हम इसकी रिलीज डेट के बारे में भी बात करेंगे। वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी दरखास्त करूंगा कि अभी से हमारी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर दें, ताकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से मुतल्लिक कोई भी ऐसी अपडेट और एपिसोड आपको यहाँ पर देखने को मिलते रहे। नाज़रीन कराम, अदाकारों को शामिल करने के बाद शूटिंग का बाकायदा आगाज हो चुका है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से कौन वाकिफ नहीं है। इसके अपने और अजनबी सब लोग इसकी बहादुरी की तारीफें करते थकते नहीं थे। सुल्तान का रवैया दोस्तों के साथ, दुश्मनों के साथ भी बेहतरीन था। एक यूरोपियन मौरखीन ने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में लिखा है, इस माले गनीमत का कोई हिसाब नहीं था जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन के हाथ में आया, क्योंकि फतह के बाद सुल्तान के पास बहुत ज्यादा दौलत जमा हो गई। जंगी कैदियों की तादाद भी बेशुमार थी। सुल्तान ने तमाम माले गनीमत को 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा जंगी कैदियों में तकसीम कर उन्हें रिहा कर दिया। उसने बाकी हिस्सा अपने सिपाहियों और गरीबों में तकसीम कर दिया और तीसरा हिस्सा मदरसा निज़ामुल मुल्क को दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस मदरसे से तालीम हासिल की थी। सुल्तान ने ना सिर्फ अपने पास कुछ रखा और ना ही अपने किसी जर्नैल को कुछ दिया। नतीजा ये निकला कि कैदियों को, जिनमें से बहुत से मुसलमान और बाकी गैर मुस्लिम थे, वो छोड़कर सुल्तान के साथ ही शामिल हो गए और फौज के लिए अपने खिदमात पेश करने लगे। सुल्तान की अतात कबूल की। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की बढ़ाई और अजमत दूर दूर तक मशहूर हो गई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की पूरी जिंदगी हजारों हैरत अंगेज वाकयात से भरी पड़ी है। यहाँ तक कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से वाबस्ता लोग भी अपनी मिसाल आप थे। नूरुद्दीन ज़िंगी को सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का मुर्शद और उस्ताद समझा जाता है। नूरुद्दीन ज़िंगी सच्चे आशिक रसूल थे। सुल्तान नूरुद्दीन ज़िंगी को भी ख्वाब में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की सआदत हासिल हुई थी। एक दफ़ा दुश्मनों ने साजिश की कि कब्र रसूल की तरफ सुरंग खोदें। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और नूरुद्दीन ज़िंगी के दुश्मनों की साजिश के बारे में उन्हें बताया, फिर नूरुद्दीन ज़िंगी ने दुश्मनों का सर कलम करके उनकी साजिश को नाकाम बना दिया और फिर नूरुद्दीन ज़िंगी ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ख्वाब में आकर सब कुछ बता चुके थे। Good luck to all athletes on their journey to Paris. Start your impossible. चलो ठीक है, तुम चले जाओ, मेरी गाड़ी लेके जाओ। अल्लाह ताला ने उन्हें इस नेक काम के लिए मुंतखब किया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज इनकी जिंदगी का हर सुनहरी दौर दिखाएगी कि वो दुश्मनों और गद्दारों के लिए किस कदर बिजली की मान थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कहते हैं
کہ دشمن سے پہلے غدار کا سر قلم کرنا ضروری ہے، کیونکہ غدار دشمن سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کا جاسوسی نظام پوری دنیا کی جنگی تاریخ میں ایک مثال آپ تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر تم دشمن کے جاسوس کو پکڑ کر مار ڈالو تو سمجھو کہ تم نے دشمن کے 1000 سپاہیوں کو مار ڈالا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں اس کا ایک جاسوس فلسطین سے واپس آیا اور صلیبیوں کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کی۔ اس پر فوج کے جوانوں نے اعتراض کیا، ہم آپ کے ساتھ ہر میدان میں لڑتے ہیں، ہمیں قیمتی تحائف کیوں نہیں دیے جاتے ہیں؟ تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے جواب دیا کہ جب تم لڑو گے تو میں تمہارے ساتھ ہوں گا، اگر تم لوگ شہید ہو جاؤ گے تو تمہیں یقین ہے کہ تمہارا جنازہ ہوگا اور تمہاری قبر مبارک بھی ہوگی، لیکن میرے جاسوس میرے گمنام سپاہی ہیں، اگر وہ پکڑے جاتے ہیں تو انہیں کفن بھی نصیب نہیں ہوگا۔ یہ میری آنکھیں اور کان ہیں جس سے میں میلوں دور دشمن کو دیکھتا ہوں اور سنتا ہوں، اگر وہ چاہیں تو اپنے ایمان سے سمجھوتا کر سکتے ہیں اور مجھے ان کو شکست دینے کا سبب بن سکتے ہیں، لیکن یہ اپنے گھر سے دور دشمن کے گھر میں رہ کر ایمان نہیں بیچتے ہیں اور دین محمدی کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر سب کچھ کام سر انجام دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، سلطان صلاح الدین ایوبی سے وابستہ لوگ بھی ان کی مثبت سوچ کی وجہ سے ان سے متاثر تھے۔ اس سلسلے کی نشریات ایک بار پھر عالمی اسلام کے دشمنوں کو ہلا کر رکھ دے گی۔ اس سیریز کی کہانی کم از کم 3 سیزن پر تو محیط ہوگی اور زیادہ سے زیادہ 5 سیزنز بتائے گئے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں اس نے کچھ غیر ملکی اور رافضی گڑھے بھی مضبوط کیے تھے اور اب بھی کچھ غیر منحرف ہیں، اسی لیے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے نازک پہلوؤں کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے۔ حسن بن سبا کے گروپوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو گمراہ کرنے اور قتل کرنے کے لیے بہت سے خطرناک منصوبے بنائے۔ ان دنوں صلیب یا کوئی اور دشمن خوبصورت لڑکیوں اور شراب کے ذریعے مسلمانوں کے عقیدے پر حملہ کرتے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے نہ تو لڑکیوں کو اپنے قریب آنے دیا اور نہ ہی شراب کے نزدیک گئے، دونوں چیزوں سے یہ بہت زیادہ نفرت کرتے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی طرح قتل نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے بارے میں تھوڑی سی تاریخی معلومات تھی اور اب ہم آپ کو اس کے بارے میں اہم معلومات کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں کہ یہ سیریز کب ریلیز کی جائے گی۔ اس کے بارے میں بہت سی افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ یہ اب ریلیز کی جائے گی اور بہت سے آپ کو اس کے بارے میں ٹریلر بھی دیکھنے کو ملے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو اس کے بارے میں تفصیلی بات بتاؤں گا اور یہ بھی بتاؤں گا کہ کیا سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کی شوٹنگ جاری ہو چکی ہے اور یہ کب آئے گی اور کب ریلیز کی جائے گی۔ کیا واقعی سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز اس وقت سیٹ پر پہنچ چکی ہے اور وہاں پر تیاریاں ہو رہی ہیں اور شوٹنگ بھی جاری ہے؟ تو ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کا سیٹ مکمل طور پر تیار ہو چکا ہے۔ اس کے سیٹ کے اوپر اب تک کی تمام سیریز سے زیادہ لاگت آئی ہے۔ سب سے زیادہ مہنگا سیٹ سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کا بنایا گیا ہے۔ اس کے لیے ایک پورا شہر تعمیر کیا گیا ہے، اسی لیے بہت ہی لمبا عرصہ آپ کو انتظار کرنا پڑا، مگر اب آپ کو میں بتاتا چلوں کہ آپ کے انتظار کی گھڑیاں ختم ہونے کو آ رہی ہیں۔ قرولوس عثمان سیریز کا 5واں سیزن جو کہ ابھی اگلے ہفتے سے شروع ہو رہا ہے، اس کے اختتام کے بعد ہی سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کا آغاز کر دیا جائے گا، یعنی کہ 4 سے 5 مہینوں کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز شروع کر دی جائے گی۔ اس کے بارے میں مزید معلومات جیسے ہی ملیں گی تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیا کریں گے۔ ناظرین کرام، ایک ٹائم پر 2 سیریز کو لے کر چلنا ایک بہت ہی عجیب بات ہے، کیونکہ مداح زیادہ تر ایک سیریز میں دلچسپی رکھتے ہیں، اسی لیے 2 سیریز کو لے کر چلنا کافی عجیب بات ہے۔ اسی لیے سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز بنانے والوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جب ایک مقبول سیریز ختم ہو جائے گی تو اس کے بعد یہ سیریز شروع کی جائے گی، کیونکہ یہ سیریز بھی مداحوں میں کافی مقبول ہوگی۔ تو اسی لیے قرولوس عثمان سیریز جو کہ مداحوں کے دلوں میں گھر کر چکی ہے، جب اس کا اختتام ہو جائے گا، جو کہ اس کا سیزن 5 لاسٹ سیزن بھی ہو سکتا ہے، اگر قرولوس عثمان سیزن 5 لاسٹ سیزن نہیں ہوتا تب بھی سلطان صلاح الدین ایوبی سیریز کو شروع کر دیا جائے گا۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کر کے آل کر دیجیے گا تاکہ یہاں پر آپ کو سلطان صلاح الدین ایوبی کا ایپیسوڈ نمبر 1 اور مزید معلومات دیکھنے کو ملتی رہیں۔ اب ہماری ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔